السلام علیکم پیار حضور. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب کوئی مسلمان کوئی برا کام کرے جسے فساد پھیلتا ہے تو اسے شدت پسندی کا نام دے دیا جاتا ہے، مگر جب کوئی دوسرے مذہب کا ماننے والا ایسا کام کرے تو اسے ذہنی بیماری کی وجہ سے قرار دیا جاتا ہے؟ بس یہی حال ہے نا. اب یہ کل پرسوں جو جرمن ایئر لائن کا جہاز گرایا ہے، وہ مجھے کسی نے میسج بھیجا رہنے کے لیے کہ تمہیں دکھا سکوں. اس کا یہ خلاصہ ہے کہ اگر یہ مسلمان، یہ جرمن جو پائلٹ تھا وہ مسلمان تھا نہیں تھا، تو اس کو ہو گیا ڈپریشن کی بیماری کا نام دے دیا گیا. اگر خود کہیں یہ غلطی سے مسلمان ہوتا تو انہوں نے کہہ جانا دہشت گرد ہے. تو یہ ان لوگوں کے اپنے تو معیار کوئی نہیں نا، اسٹینڈرڈ ڈبل اسٹینڈرڈ ان کے اپنے بھی ہیں. یہ صرف بدنام، اسلام کو بدنام کرنا چاہتے ہیں جو مرضی ہو. یہاں پیس کانفرنس میں ایک شخص آیا ہوا تھا، بڑے زور دینے پہ کسی کے وہ آ گیا، بڑا سخت اسلام کا مخالف ہے. ساری باتیں سننے، میری تقریر سننے کے بعد کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، یہ تو مجھے پتہ لگ گیا کہ اسلام مکمل طور پہ ایسا نہیں ہے کہ شدت پسند ہو، لیکن پھر بھی میں مانوں گا نہیں ہے ان میں شدت پسندی ہے. تو یہ اس طرح کی دوگلی تو باتیں کرتے ہیں یہ. لیکن میں مزید سوچوں گا، لیکن میرے شکوک و شبہات کچھ دور ہوئے، کچھ نہیں دور ہوئے، لیکن پہلے سوچ کے رکھا ہوا ہے انہوں نے کہ ہم یہ مسلمان جو ہیں ہی ایسے. تو اس میں یہی لکھا ہوا کہ جب مسلمان اگر ہوتا وہ پائلٹ اور جہاز کریش ہوتا اس طرح یا خود کروایا جاتا، تو اس کے بعد سارے مسلمان جو تھے وہ کھڑے ہو کے جب تک معافی نہ مانگ لیتے، مغرب نے معاف نہیں کرنا تھا. لیکن یہاں ہو گیا، بس ایئر لائن نے بھی کچھ نہیں کہا، حالانکہ اب کمپنسیٹ کرنا چاہیے نا، دے نا ہر مسافر جن کے بچے ضائع ہوئے ہیں، 17 بچے جو اسپینش تھے، دیں کم از کم 2-2 لاکھ، 3-3 لاکھ یورو دیں نا ہر فیملی کو، پتہ لگے ایئر لائن کو کیا بھاؤ بکتی ہے. اگر کہیں ہوتا مسلمان تو انہوں نے جان کھا لینی تھی. اسی طرح اور بھی بڑے لوگ ہیں، ہمارے فنکشنز پہ جب آتے ہیں تو چپ تو کر جاتے ہیں کچھ حد تک، لیکن پھر اعتراض تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بکس بھرے ہوئے ہیں، کینے بھرے ہوئے ہیں. تم لوگ سمجھتے ہیں بڑے شریف لوگ ہیں، شریف شریف کوئی نہیں ہے، بڑے خطرناک لوگ ہیں. کام کرنا پڑے گا ان کے اندر رہ کے. خلافت کے امی ہم ہیں، امانت ہم سنبھالیں گے.